अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस आप आसानी देख सकें। शुक्रिया। Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ فرینڈز، آج ہم آپ کو ہینڈ وائٹننگ اینڈ سوفٹننگ کے لیے ایک بہترین ریمیڈی بتائیں گے، جس کو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ہاتھ جو ہیں وہ ان کی رنگت میں نکھار آئے اور آپ کے ہاتھ نرم و ملائم ہو جائیں تو یہ ریمیڈی، یہ ٹوٹکا آپ ضرور استعمال کریں۔ انتہائی آسان اور بہترین ریمیڈی ہے۔ اس ریمیڈی کے استعمال سے آپ کو صرف اور صرف ایک ہفتے میں ہی واضح اور حیرت انگیز ریزلٹ ملے گا۔ ناظرین، اس ریمیڈی کو استعمال کرنا اور بنانا کوئی مشکل کام نہیں ہے، آپ بآسانی اسے گھر پر ہی بنا کر استعمال کر سکتے ہیں۔ فرینڈز، اس ریمیڈی سے اگر آپ کے ہاتھوں پر کسی بھی قسم کے کوئی داغ دھبے ہیں تو بھی آپ ان سے بھی نجات کے لیے اور اپنے ہاتھوں کو نرم و ملائم اور حسین خوبصورت بنانے کے لیے اس ریمیڈی کو استعمال کر سکتے ہیں۔ دوست فرینڈز، ہم جیسا کہ یا فرینڈز، تقریباً اتنی ہلدی بہت ہوگی۔ آپ نے دو چمچ، ناظرین آپ نے دو چمچ دہی میں ہلدی مکس کر لینی ہے ایک چٹکی، اور مکس کرنے کے بعد آپ نے اپنے ہاتھوں پر اچھی طریقے سے اس پیسٹ کو لگا دینا ہے اور تقریباً 15 سے 20 منٹ لگا رہنے دیں۔ اس کے بعد آپ تازے پانی سے اپنے ہاتھ دھو سکتے ہیں۔ دوستو، ہفتے میں 3 دفعہ استعمال کریں، ایک ہی ہفتے میں آپ ریزلٹ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے، آپ کو نتائج دیکھ کر بہت خوشی ہوگی۔ اسے آپ کسی بھی وقت استعمال کر سکتے ہیں، اور ہمارا یہ آپ کو مشورہ ہے کہ آپ کسی بھی فنکشن وغیرہ پر جانے سے پہلے اس کو استعمال ضرور کر کے جایا کریں۔ فرینڈز، اپنا خیال رکھا کریں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، جزاک اللہ، خدا حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ